الحمد لله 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 ہم کو میسر ہوا ذکر باری الحمد لله دربار عالیہ مرشد آباد شریف پشاور شہر میں 60ویں سالانہ عرس پاک کی تقریبات کا آغاز ہو چکا ہے اور یہ تقریبات جمعہ ہفتہ اتوار 3 دن رہیں گی۔ ملک پاکستان اور بیرونی ممالک سے قافلے جوک در جوک تشریف لا رہے ہیں، ہم تمام آنے والے مہمانان گرامی کو خوش آمدید کہتے ہیں۔